شرط ہے اس کے لیے مادر زہرا ہونا کوئی آسان نہیں مثل خدیجہ ہونا دوسری شرط ہے داماد علی جیسا ہو یہ الگ بات کہ ممکن ایسا ہونا اور تیسری شرط نواسین ہوں حسنین میں اور ممکن نہیں شرط کا پورا ہونا مفلسی میں بہت اسلام کے کام آیا ہے ساتھ دو دولت کے تیرے دل کا بھی دریا ہونا اور تیری بیٹی نے دنیا میں کیا ہے نسل چلنے کو ضروری نہیں بیٹا ہونا شرط ہے اس کے لیے مادر زہرا خدیجہ